وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں بھائیوں اور دوستوں قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب کی دعوت پر پوری دنیا میں اور خاص طور پر پاکستان میں آج صدائے احتجاج بلند کی جا رہی ہے اور اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے حق میں یہ آواز بلند کی جا رہی ہے اور فلسطین کے حوالے سے ان کے ساتھ ہمدردی کے طور پر آج پورا ملک سڑکوں پر ہے اور ان کو یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے فلسطینی بھائی اکیلے نہیں ہیں ہم انشاءاللہ خون کے آخری قطرے تک فلسطینیوں کے ساتھ ہیں انشاءاللہ اور مسلمان کے لیے نبی مکرم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب مسلمان اپنے دین کے تحفظ کے لیے اپنی شعائر کے تحفظ کے لیے نکلتا ہے تو یا تو وہ شہید ہوتا ہے یا وہ غازی ہوتا ہے الحمدللہ ہمیں یہ فخر حاصل ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی ہماری بہنیں ہمارے معصوم بچے اس راستے میں اپنی جانوں کو قربان کر رہے ہیں اور وہ شہادت کے مقام پر فائز ہو رہے ہیں ہمارے یہ اٹھے ہوئے قدم انشاءاللہ سننا انشاءاللہ اسرائیل کی ظلم اور بربریت کے لیے اور ان کی ذلت اور رسوائی کے لیے انشاءاللہ اللہ ان میں برکت ڈالے گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے اور اللہ کا قانون ہے اللہ کا ضابطہ ہے ضربت علیہم الذلہ والمسکنہ وباءوا بغضب من اللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودیوں پر اسرائیل پر عیسائیوں پر جتنے بھی دین کے دشمن ہیں اللہ نے ان کے لیے اعلان کیا ہے کہ ذلت ان کے مقدر میں آئے گی مسکنت ان کے مقدر میں آئے گی اللہ کا عذاب ان کے مقدر میں آئے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اور اسرائیل کے بارے میں ہمارے بزرگوں نے اور حضرت مولانا فضل الرحمن مقدس اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے اس وقت یہ بات ارشاد کہ جب کہ ابھی پاکستان نہیں بنا تھا اور اسرائیل کا وجود ابھی اس دنیا میں قائم نہیں ہوا تھا کہ اگر اسرائیلی فلسطین کے اندر اپنی بستیاں قائم کریں گے تو ہم انشاءاللہ اسرائیل کو کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے اور ایسے ہی شاہ فیصل شہید رحمت اللہ علیہ نے بھی یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ خواہ پوری عرب دنیا اسرائیل کو تسلیم کر لے ہم اسرائیل کو کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے ہمارا تعلق ہمارا رشتہ فلسطینیوں کے ساتھ ایمان کا رشتہ ہے ہمارا تعلق
फलस्तीनियों के साथ अकीदे का ताल्लुक है, हमारा ताल्लुक फलस्तीनियों के साथ सियासत का ताल्लुक है, और इंशाअल्लाह पूरी दुनिया की ताकतें इस ताल्लुक को खत्म नहीं कर सकती। इंशाअल्लाह हमारे दिल भी, हमारी जान भी, हमारा माल भी, हमारा सब कुछ हमारे फलस्तीनियों भाइयों के लिए हाजिर है इंशाअल्लाह। और ये अक्वामे मुत्तहिदा के अंदर और खास तौर पर जो करारदादे मंजूर की जा रही हैं, इन करारदादों का नतीजा हमने कश्मीर की सूरत में वसूल कर लिया है, और अब हम फलस्तीन के हवाले से भी इन करारदादों के ऊपर बिल्कुल एतबार हरगिज नहीं करेंगे।